अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज जो टॉपिक इंशाल्लाह हम शुरू करने जा रहे हैं वो है वक्फ का टॉपिक। वक्फ का वैसे माना होता है रुकना या ठहरना। वक्फ का माना क्या होता है? रुकना या ठहरना। हाँ जी, रुकना या ठहरना। रुकना या ठहरना। ठहरना। अच्छा, अब इस्तिलाही तारीफ इसकी जरा लिखें फिर समझाती हूँ क्या मतलब हुआ इसका। कहते हैं कलमा गैर मौसूला पर। कलमा गैर मौसूला पर। ठीक है, कलमा गैर मौसूला पर सांस और आवाज का तोड़ कर ठहरना। क्या क्या तोड़ना है? सांस और आवाज का। हाँ जी, सांस और आवाज का तोड़ कर ठहरना क्या कहलाता है? वक्फ। वक्फ कहलाता है। कलमा गैर मौसूला पर सांस और आवाज का तोड़ कर ठहरना वक्फ कहलाता है। अब ये कलमा गैर मौसूला से क्या मुराद है? कलमा मीन वर्ड। कलमा मीन वर्ड। वर्ड। और गैर मौसूला का मतलब है जो मौसूल ना हो। मौसूल यानी मिला होना। मौसूल यानी कि मिला हुआ। मिला होना, यानी वो गैर मौसूल हो यानी मिला हुआ ना हो। ना हो। जैसे अगर मैं देख बताऊं आपको, यहाँ कुरान पे देखें, जैसे है कातिलू हम। कातिलू अलग कलिमा है और हम अलग कलिमा है, लेकिन ये आपस में ना मौसूल है, जुड़े हुए लिखे हुए हैं। कातिलू अलग कलिमा है और हम अलग कलिमा है, लेकिन ये आपस में मौसूल है। मौसूल जुड़े है, हैं। जुड़े हुए हैं। तो मैं कातिलू पे वक्फ नहीं कर सकती। ठीक है है। ये दोनों अलग अलग कलिमात लेकिन मौसूल हैं। दो अलग अलग कलिमात है लेकिन जुड़े हुए हैं। जुड़े हुए हैं। इसी तरह देखें युअज़्ज़िबुहुम। युअज़्ज़िब अलग कलिमा है, हम अलग कलिमा है, लेकिन ये किस तरह मरसूम है, किस तरह लिखे हुए हैं, किस तरह रिटन है। हम्म, जुड़े हुए लिखे हुए हैं। युअज़्ज़िब अलग कलिमा है, हम अलग कलिमा है, लेकिन ये किस तरह से इनका राइटिंग का तरीका है? जोड़ के लिखे में और जोड़ के लिखे हुए हैं। तो ये क्या है? कलमा मौसूला है। युअज़्ज़िबुहुम, ये दोनों कैसे हैं? कलमा मौसूला है। मौसूला है, तो मैं युअज़्ज़िब पे वक्फ नहीं कर सकते। नहीं कर सकती, लेकिन मैं हम पे वक्फ कर सकती हूँ। क्यों? क्योंकि ये अल्लाह के साथ मौसूल है या मफसूल है? वो क्या बताएं, मौसूल नहीं है ये। मौसूल अल्लाह के नहीं है, साथ। ठीक है, गैर मौसूला है। कैसा है? गैर मौसूला है। युअज़्ज़िबुहुम सरो जी, क्या कलीमा बताया आपने? ये वाला। मफसूल। मौसूल। ठीक है, मफ। मौसूल यानी कि मिला होना, और मफसूल यानी कि अलग अलग होना। जैसे वो मदे मुनफसल से है। बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है, मुत्तसिल होती है, मिली हुई जैसे होती है। जैसे हाँ हाँ, जैसे मफूल है ऐसे ही मफसूल। मफसूल बिल्कुल। ठीक है, कलमा मौसूला और कलमा मफसूला। अब जैसे कातिलू और ये हम, ये आपस में मौसूल हैं, लिहाजा मैं कातिलू पे वक्फ नहीं करना। नहीं कर सकती। लेकिन कातिलू हम और युअज़्ज़िबु हम, ये आपस में कैसे हैं? अलग अलग है। अलग अलग है, गैर मौसूला है। गैर मौसूला है। तो मैं कातिलू हम पे वक्फ कर सकती हूँ। क्यों? क्योंकि आगे युअज़्ज़िबु हम से इसका कोई कनेक्शन रिटर्न फॉर्म में, राइटिंग में नहीं। नहीं। नहीं है। ठीक है, इसी तरह देखिए वयुखज़ीहिम। अब देखिए वयुखज़ी अलग कलिमा है, हिम अलग कलिमा है, लेकिन ये आपस में कैसे लिखे हुए हैं? अ, मिला के। मिला के लिखे गए। क्या मैं वयुखज़ीहिम वयुखज़ी पे वक्फ कर सकती हूँ वयुखज़ करके? नहीं। नहीं। क्यों? क्योंकि हिम इसके साथ मौसूल है, हिम इसके साथ
मौसूल है। मौसूल है। हाँ लेकिन मैं जुड़ा वही हुआ है। हिम यहाँ पे वक्फ कर सकती हूँ हिम पे आके। جی क्यों? क्योंकि ये पूरा का पूरा जब अलग हो गया तो ये कलमा गैर मौसूला है, इसका आगे वयंसुरुकुम से राइटिंग में कोई ताल्लुक نہیں ہے. नहीं है। इसी तरह जो वाव है, क्या मैं वाव पे वक्फ कर सकती हूँ? نہیں. नहीं कर یہ بھی सकती। کلمہ غیر موصولہ ہے. गैर मौसूला, ये یہ नहीं, ये मौसूला है। ठीक है, वाव कलमा मौसूला है, ये موصولہ ہے. यंसुर के साथ جی जुड़ा हुआ है। جی ठीक है, वाव कलमा मौसूला है, वो किस यंसुर के साथ मिला हुआ। मिला हुआ है। इसी तरह यंसुर, क्या मैं यंसुर पे वक्फ कर सकती हूँ? नहीं। नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि ये कौम के साथ मौसूल है। ये मौसूल है, मिला हुआ है। मिला हुआ है। सो ये वयंसुरुकुम पूरा है, इसमें तीन कलमात, लेकिन चूंकि तीनों आपस में मौसूल है लिहाजा हम कहीं पे बीच में वक्फ नहीं करेंगे। नहीं कर सकते। हमने हर उस जगह पे वक्फ करना है जहां पे कलमा एंड हो रहा है, कलमा गैर मौसूला हो। हमने हर उस जगह पे वक्फ करना है जहां पे कलमा गैर मौसूला हो। जैसे ये कातिलूहुम, युअद्दिबुहुम, आगे अल्लाह बिअयदीकुम वयुखजिहिम वयंसुरुकुम अलैहिम वयशफी सुदूरा कौमिन मुमिनीन। कलमा गैर मौसूला की समझ आई? جی استاذہ. हाँ जी। बाकी अवाम को, सिर्फ मेरे साथ अभी पार्टिसिपेट दो लोगों ने किया है, बाकी अवाम क्लियर है सबको? جی میم. میم ایک چیز سمجھ نہیں آئی जी जी کہ جیسے میم کلمہ موصولہ وہ ہے جو دو مطلب یہ جیسے قاتلو جو ہے کلمہ موصول ہے اور یس، قاتلو قاتلو ہم جو ہے ہم کے غیر ساتھ موصول ہے. ٹھیک ہے، قاتلو ہم کے ساتھ اچھا ہم بولے قاتلو ہم کے ساتھ کیا ہے؟ موصول ہے. قاتلو ہم کے ساتھ قاتلو ہم کے ساتھ موصول ہے، ہم کے موصول ہے. ساتھ موصول. ہاں لہٰذا ہم قاتلو پہ وقف نہیں کر سکتے. لیکن قاتلو ہم یہ پورا ایک یہاں پہ ورڈ کمپلیٹ ہو گیا. اب یہاں پہ ہم وقف کر سکتے ہیں. کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، سو ہم نے ہر اس کچھ ورڈ پہ وقف کر سکتے ہیں جہاں پہ ورڈ فنش ہو رہا ہو، جہاں پہ کلمہ غیر موصولہ ہو، صحیح وہ اگلے کلمہ کے ساتھ جڑا ہوا نہ ہو. نہ ہو. کلیئر ٹھیک ہے ہے، اب ڈیفینیشن سمجھ اسی آ گئی. وقف کی؟ جی جی الحمدللہ. ہاں جی، فاطمہ کو سمجھ آئی ہے؟ جی میم. جی باجی. ہوں ابھی نماز پڑھ لوں، آپ کچھ نیکسٹ کچھ اور تو نہیں کروائیں گے کیونکہ اثر کی نماز. ہاں یہ بھی میں وہ وقف کے ایگزام میں کرا رہی ہوں، پڑھ لیں. چلیے ٹھیک ہے. سو کیا ہے وقف کا معنی؟ ہے رکنا یا ٹھہرنا. اصطلاحی معنی کیا ہے؟ کلمہ غیر موصولہ پر سانس اور آواز کا توڑ کر ٹھہرنا. کلمہ غیر موصولہ پر سانس اور آواز کا توڑ کر اور آواز کہلاتا ہے. توڑ ہوں کر. توڑ کر ٹھہرنا. شاباش. چلیے یہ ہوگا وقف کا لغوی معنی اور وقف اس لغوی معنی ہے رکنا. جی رکنا یا ٹھہرنا، بالکل. لغوی ہوں اور اصطلاحی معنی کیا ہو فاطمہ جائے گا؟ کتنے کلمہ سال غیر موصولہ کے کلمہ موصولہ پر سانس اور آواز کا کلمہ غیر موصولہ پر سانس اور آواز کا توڑ کر ٹھہرنا. بالکل ٹھیک ہے. اب ہے وقف کی اقسام. وقف کی اقسام، وقف کی نا کافی طرح سے اقسام کی جاتی ہیں. ہم نا دو طرح سے اس کی اقسام کریں گے. نمبر ون، ہم کریں گے کیفیت کے اعتبار سے وقف. یہ اس اس کا رول بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے، یہ چونکہ عمل میں آتی ہے، سب سے زیادہ اس کا رول ہے. کیفیت کے اعتبار سے وقف ایک یہ میں آپ کو کراؤں گی، اور دوسرا میں آپ کو کراؤں گی قاری کے اعتبار سے وقف.
کیا دوسرا میم کیا؟ قاری یعنی پڑھنے والا، ریڈر. جی اچھا، قاری کے اعتبار سے۔ یس. ٹھیک ہے، پہلے میں آپ کو کراؤں گی کیفیت کے اعتبار سے وقف، دوسرا ہے قاری کے اعتبار سے وقف، تیسرا آ جاتا ہے محل کے اعتبار سے وقف. وہ بھی فی الحال آپ لوگ چونکہ قرآن پہ وقوف لگے ہوئے ہوتے ہیں نا، بس ہم نے انہیں کو فالو کرنا ہوتا ہے، لہٰذا وہ ابھی فی الحال کے لیے ضرورت نہیں ہے. سو کیفیت کے اعتبار سے وقف اور قاری کے اعتبار سے وقف. قاری کے اعتبار سے بھی میں اس وجہ سے کرا رہی ہوں کیونکہ اس میں ایک وقف ہوتا ہے وقف انتظاری، وہ آپ کا قراءت میں کام آئے گا انشاءاللہ، اسی لیے. ورنہ اس کی بھی ایسے ضرورت نہیں ہے ابھی فی الحال سکھانے کے لیے. میم محل کے اعتبار سے وہ ہوتا ہے جو قرآن کے اوپر یہ جیم اور وہ ہوں. سواد اور توئے اور وہ جی لکھا جی ہوتا ہے، وہ والے؟ جی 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 جی. اچھا، تو میم وہ ضروری نہیں نہیں وہ تو لگے ہوئے ہوتے ہیں نا. ٹھیک ہے، وہ زیادہ تر ہم ہے انہیں پہ جیسے وقف کرے ہوتے ہیں جہاں پہ وقف لگا ہوا ہے. اس کا میم تعلق ہوتا ہے مختلف معنی کے لفظ لحاظ ہوتے سے. ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کا تعلق ہوتا ہے معنی کے لحاظ سے اور لفظ کے اعتبار سے، یعنی اس میں گرامیٹیکل رول چیک کرنا ہوتا ہے اور آپ نے معنی چیک کرنا ہوتا ہے، تو اس لیے وہ تھوڑا ایڈوانس لیول ہو جاتا ہے زیادہ ہی، کہ اس کے لیے آپ کو نا پورے قرآن کا معنی آنا ضروری ہے، اور سیکنڈ آپ کو گرامر کا معلوم ہونا ضروری ہے. پھر یہ آپ جو ہے نا محل کے اعتبار سے وقف ہونا اچھے سے سمجھ سکتے ہیں. جیسے وہ آپ کو بتائے گا کہ پچھلے کلمہ کا اگلے کلمہ سے لفظی تعلق نہ ہو، یعنی لفظی تعلق سے کیا مراد ہے، جیسے وہ مضاف الیہ نہ ہو، یا وہ صفہ موصوف نہ ہو، ہوں، یا پھر جیسے مبتدا و خبر نہ ہو، جیسے فعل ہے تو فاعل اور مفعول بھی نہ ہو، تو اس طرح کر کے وہ اس میں پھر گرامر انوالو ہو جاتی ہے. اچھا، تو مطلب ہم اس کا کوئی اگر ہمیں نہیں نالج اور نہیں ہم اس کو وہ کرے تو پھر اس پہ گناہ نہیں ہے اگر ہم رک نہیں نہیں، جاتے ہیں تو؟ obviously نالج لینا ہے، بہت امپورٹنٹ ترین قسم ہے وقف کی، شدید ترین امپورٹنٹ. تو لیکن چونکہ اس کے لیے پھر آپ کو پورے قرآن کا ترجمہ آنا ضروری ہے، نمبر ون چیز، اور دوسرا آپ کو جو ہے نا تھوڑی بہت گرامر کی نو ہاؤ ہونا ضروری ہے. تو وہ انشاءاللہ آپ سیکھ رہے ہیں آہستہ نہیں آہستہ. میں نے اس سے پہلے جب تک یہ نہیں آتی تب تک جو ہم پڑھ رہے ہیں تو ہاں وہ تب تو تک آپ جو ہے نا ورنہ وہاں پہ وقف کر لیں جہاں پہ وقوف کے نشان لگے ہوئے ہیں، اور اگر کوئی لمبا صحیح۔ پورشن آ جائے تو پھر اگر آپ نے کہیں پہ وقف کر لیا آیا کے بیچ میں اور وہاں پہ وقف کا نشان نہیں لگا ہوا تھا، تو آپ پیچھے سے اعادہ مسٹ کر لیں. ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، چلیے ہم سب سے پہلے کرنے لگے ہیں کیفیت کے اعتبار سے وقف. کیفیت کے اعتبار سے وقف ہے 5 قسم کا. کیفیت کے اعتبار سے وقف کتنے قسم کا ہے؟ 5۔ 5 قسم کا. نمبر 1 ہے وقف بالسکون. نمبر 1 ہے وقف بالسکون۔ وقف بالسکون. نمبر 2 ہے وقف بالاسکان. وقف بالاسکان. وقف میری آواز آ رہی ہے؟ جی میم۔ ہاں، تو پہلا ہے وقف بالسکون، دوسرا ہے وقف اسکان۔ بالاسکان. نمبر 3 ہے وقف بالابدال. نمبر 3 ہے وقف ابدال۔ بالابدال. نمبر 4 ہے وقف بالروم. وقف روم. بالروم. استاذہ جی روم ہوگا کیا روم ہوگا روم؟ روم پتہ نہیں، ہمیں بول بول کے روم کی عادت پڑی ہوئی ہے. الروم دیکھا ہے، روم ہوتا ہے، روکے میں آپ کو دیکھ کے بتاتی ہوں. کیونکہ استاذہ جی واؤ لی نہیں ہے. میں وہ کہہ رہی ہوں نا، رکے میں آپ کو نا عربک کی کتاب سے دیکھ کے نا جہاں پہ زبر زیر پیش لگے میں وہاں سے دیکھ کے بتا سکتی ہوں، کیونکہ وہ بول بول کے نا روم کی عادت پڑی ہوئی ہے. ہاں وہ روم کا روم، ٹھیک ہے، عربک میں کہتے ہیں تو روم ہوتا ہے، روم، را پہ زبر کے ساتھ روم. ٹھیک ہے، چونکہ وہ اردو بول بول کے روم پڑا ہوا ہے زبان پہ، اتنا عادت چڑھی ہوئی ہے وقت پہ روم. یہ جو آپ نے لکھا کیفیت کے اعتبار سے اور سیکنڈ پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ قاری کے اعتبار سے ریڈر. قاری. ہاں وہ بھی کراؤں گی انشاءاللہ.
نماز سے پہلے پہلے یہ کر لیں، پھر مغرب کے بعد وہ کرا دوں گی. چلیں، وقف السکون، وقف الاسکان، وقف الابدال، وقف الروم، وقف الاشمام. اب عموماً جب ہم تجوید سیکھ رہے ہوتے ہیں نا، تو عموماً ہمارا عمل یہ پہلے 3 قسم کے وقوف پر ہوتا ہے: وقف السکون، وقف الاسکان اور وقف الابدال. ٹھیک ہے، روم اور اشمام پہ کوئی ایسا اتنا فوکس نہیں کرواتا ہوتا، لیکن قرات چونکہ ایک واسٹ ٹاپک ہوتا ہے، تو اس میں روم اور اشمام کی آپ کی اتنی پریکٹس ہو جاتی ہے کہ بس آپ کو پختہ ترین ہو جاتا ہے روم اور اشمام، سارے کے سارے احکامات اس کے اچھے سے ازبر ہو جاتے ہیں. تو خیر، ہم 5 قسم کے وقوف سیکھیں گے. وقف سکون وہ ہے جہاں پہ کسی آلریڈی ساکن حرف پر آپ وقف کر دیں. کوئی حرف آلریڈی ساکن تھا، وہاں پر آپ نے سانس اور آواز کو توڑ دیا، تو وہ کون سا وقف ہوگا؟ وقف بالسکون. وقف اور سکون. ٹھیک ہے، کلمے کا آخری حرف اگر آلریڈی ساکن تھا، کلمے کا آخری حرف اگر آلریڈی ساکن. آلریڈی ساکن تھا، تو اس پر سانس اور آواز کو جب آپ نے توڑ دیا، تو وہ کون سا وقف ہو جائے گا؟ وقف بالسکون. وقف سکون. ٹھیک ہے، کتاب والا کیا کہتا ہے؟ کلمے کا آخری حرف اگر پہلے سے ساکن ہو، میں نے آلریڈی بول دیا تو انہوں نے پہلے بول دیا، کلمے کا حرف پہلے سے ساکن ہو، تو وہاں سانس اور آواز کا توڑ کر ٹھہرنا کیا کہلاتا ہے؟ وقف وقف بالسکون. بالسکون. وقف سکون. ٹھیک ہے، یہ جو میں آپ کے سامنے لکھ رہی ہوں نا، سامنے ایرو ڈال کے، یہ اس کی ہے. یہ شارٹ کٹس آپ لوگوں نے ضرور لکھ لینے اپنے پاس، کیونکہ ابھی میں جب پریکٹس کراؤں گی تو یہ آپ کے کام آئے گا. تو وقف سکون صرف کہاں پر ہوتا ہے؟ جہاں سے جہاں پہلے سے ہی سکون. پہلے سے سکون ہو. ٹھیک ہے، سو وقف سکون ہوتا ہے ساکن حرف پر. وقف سکون کہاں پہ ہوتا ہے؟ ساکن ہے. ساکن حرف پر. استاذہ جی ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے سکون یہ جو ہے یہ ڈالا ہوا ہے، یہ بالکل، اللہ قرآن پہ تعالیٰ کی آلریڈی طرف یہ سے ہے. ساکن لگا ہوا ہوتا ہے. بالکل، کوئی حرف اگر آلریڈی ساکن ہو تو اس پہ جب ہم وقف کریں گے تو وہ وقف سکون ہوگا. ٹھیک. اچھا، وقف الاسکان میں کیا ہوتا ہے؟ کوئی حرف متحرک ہوتا ہے، کوئی حرف متحرک ہوتا ہے. متحرک ہوتا ہے. کیا کیا حرکت ہو سکتی ہے اس پہ؟ زبر بھی ہو سکتا ہے، زیر بھی ہو سکتا ہے، پیش بھی ہو سکتا ہے. اسی طرح 2 زیر بھی ہو سکتے ہیں اور 2 پیش بھی ہو سکتے ہیں. دو پیش بھی. ٹھیک ہے، سو زبر زیر پیش، یا 2 زیر یا دو پیش. 2 پیش. تو ان 5 مقامات پہ ہم پہلے کیا کرتے ہیں؟ حرف کو ساکن کرتے ہیں. پہلے ہم حرف کو ساکن کہتے ہیں. ساکن کرتے ہیں، پھر اس پہ سانس اور آواز کو توڑ دیتے ہیں. تو اگر کلمے کا آخری حرف متحرک ہو، کلمے کا آخری حرف اگر متحرک ہو. متحرک ہو، تو اس کو متحرک ہو. ساکن کر کے وہاں پہ سانس اور آواز کا توڑ کر ٹھہرنا وقف الاسکان کہلاتا ہے. کلمے کا آخری حرف اگر متحرک ہو تو اس کو ساکن کر کے وہاں پہ سانس اور آواز کا توڑنا وقف بالاسکان کہلاتا ہے. ہاں جی، یعنی پہلے متحرک تھا، ہم نے اس کو ساکن کر کے اس پہ وقف کیا. پہلے متحرک تھا، ہم نے تو ہم ہم نے نے ساکن کیا. ہاں جی. تو یہ کیا کہلائے گا؟ وقف اسکان. بالاسکان. شاباش. پھر نیکسٹ ہے وقف الابدال. وقف الابدال ہوتا ہے 2 زبر پہ اور گول تا پہ. وقف الابدال کہاں کہاں ہوتا ہے؟ 2 شہازی زبر جی پر اب اور آپ کی گول باری پر. ہے. 2 زبر پر اور گول تا پر. گول تا پہ. 2 زبر کو ہم، ابدال کا مطلب ہوتا ہے بدل دینا. ابدال کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بدل دینا. بدل دینا. 2 زبر کو ایک زبر سے بدل دینا. ہاں جی، 2 زبر کو ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کے دوسرے زبر کو الف سے بدل دیتے ہیں. 2 زبر میں سے دوسرے زبر کو کس سے بدل دیتے ہیں؟ الف سے. الف سے. تو کلمہ کے آخری حرف پر 2 زبر کی تنوین ہو تو اس کو الف سے بدل دینا.
दो जबर की तनवीन को किससे बदल देना? अलिफ से। अलिफ से अलिफ से। बदल देना। या फिर गोलता हो, ठीक है, गोलता, ताए मरबूता हो, तो उसको हाय साकिना से बदल देना। यानी हा लगा देनी और उस पे साकिन डाल देना है। गोलता को किससे बदल देना? हाँ हाय और साकिना से। हाय साकिना से। ये है वक्फ इब्दाल। तो उमूमन उमूमन हमारे अमल में ये तीन किस्म के वकूफ आते हैं। वक्फ सुकून, कोई हर्फ ऑलरेडी साकिन था, हमने उस पर वक्फ कर दिया। फिर वक्फ इस्कान, किसी भी आखिरी हर्फ पे जबर थी, जेर थी, पेश थी, दो जेर थी, दो पेश थी, हमने उनको साकिन किया और फिर उस पर वक्फ कर दिया। फिर वक्फ इब्दाल में क्या किया? दो जबर थे, उसको वक्फन किससे बदल दिया? अलिफ से। अलिफ से। गोलता थी तो किससे बदल दिया? हाय साकिना से। हाय साकिना से। तो ये हो गया वक्फ पे। उस्तादा जी, उस्तादा जी जो हाय साकिना है इसको हम हाय मुदव्वरा भी कहेंगे? ये जो गोलता होती है ना, इसको कहते हैं ताई मुदव्वरा। और गोलता को कह लें हाय मुदव्वरा। मुदव्वरा का मतलब होता है दायरे से निकला ना, यानी गोल। तो गोलता होगी तो गोलता होगी तो उसको ताई मुदव्वरा कह दें, ठीक है। गोल हा होगी तो उसे हाय मुदव्वरा कहते हैं। हा तो होती ही गोल है ना, हा गोल ही होती है मुदव्वरा से। उस्तादा जी ताई और हाय में क्या फर्क है? ना। ता यानी ता से और हा यानी हाँ। हा से, ठीक है। हाँ, ता। जी। ठीक है, गोलता है तो ता मुदव्वरा, और गोल हा है तो उसे बोलते हैं मुदव्वरा, ठीक है। मुदव्वरा कहते हैं दायरे से निकले ना, मुदव्वरा दायरा, ये दायरे की शक्ल की होती है ना। जी। अच्छा, और इसका कैसे जाएगा? मीम दाल वाव रे है। हाँ, मीम दाल वाव रे है मुदव्वरा। अच्छा लिखना उस्तादा ना। जी जब ताई मुदव्वरा तो तब कहेंगे ना जब उसके ऊपर कोई हरकत होगी फिर। हाँ कह ले, हरकत होंगी तो। नहीं उस्तादा जी जब हाय मुदव्वरा होगा वो तो साकिन करेंगे तो फिर हाँ ताकिन होता है ना। कर तो जी। ताई मुदव्वरा तो तभी होगा ना जब उसके ऊपर हरकत होंगी। हाँ, पर प्रोनाउंसिएशन में तभी होगा, ठीक है। प्रोनाउंसिएशन में वो तभी होगा जब हमने लिखी तो, लेकिन तब भी गोलता ही होगी ना। सिर्फ वो उसको अदा में हम चेंज करेंगे। क्या राइटिंग में भी चेंज करेंगे कि पहले हमने गोलता लिखी हुई थी फिर उसको हा में चेंज करेंगे? राइटिंग में तब्दीली आएगी? नहीं। नहीं, सिर्फ प्रोनाउंसिएशन चेंज हो रही है, ठीक है। लिखने में वो तब भी गोलता ही है, बस प्रोनाउंसिएशन चेंज हुई कि गोलता को हमने किससे बदल दिया? हा से बदल दिया। जी। चलिए मेरे साथ जरा प्रैक्टिस करवाएं। कातिलू हम कौन सा वक्फ हो रहा है? ऑलरेडी साकिन था। वक्त बिस्सुकून। वक्फ सुकून। युअज़्ज़िबुहुम मीम पे दम्मा थी। बिस्मिल इस्कान। वक्फ इस्कान। अल्लाहु। सर जी अल्लाह। आप बताएं, मैं ही ज्यादा बोल रही हूँ। हम्म। हाँ। तो खुद से कहना बिल इसकान, मुझे वक्फ नाम नहीं इस्कान। हाँ हाँ, हम तो वो बोले, आप हमें एक्स्ट्रा नॉलेज दे रही हैं ना, इसलिए हम खामोश हैं। चले नहीं नहीं, सारे के सारे बोले, इसलिए शाबाश। मैं कहती हूँ कि इसलिए तो मैं ये कह रही हूँ कि आपकी बारी है। हम्म। मेरी बारी है, मैं तो जो बताया जाए वही बताऊंगी। अच्छा जी, यहाँ पे पेश है, पेश पे रोक रहे हैं, बिलिस्तान। वक्फ इस्कान भी अयदीकुम ये है बिस्सुकून। बिसुकून। युखजिहिम बिस्सुकून। यंसुरकुम बिस्सुकून। अलैहिम बिस्सुकून। बिस्सुकून। यशफी बिल ये बिलिस्तान। बिल इसकान। इस्कान सुदूरा बिल इसकान। बिल इस्कान। कौमिन पे जब वक्फ करेंगे तो वक्त बिल इसकान। दाल। बिल इस्कान। मुमिनीन पे वक्फ करेंगे तो बिल इसकान। बिल इस्कान। उस अच्छा, वली जतन पे जब वक्फ करेंगे तो वली जतन। ये ताय मरबूता हो गया ना, तो यहाँ पे हाय साकिना में बदल देंगे। तो क्या हो तो जाएगा वक्फ का नाम? वक्फिल बिल इसकान। इब्दाल। ना ना, इब्दाल। इबदाल, ठीक है, बदलने इब्दाल। से तो इबदाल। वक्फिल वक्त फिल इब्दाल, ठीक है। अच्छा, ये मैं इबदाल। नमाज पढ़। हाँ जी, जब गोलता को हा से बदल दिया वक्फिल इबदाल, दो जबर को अलिफ से बदल दिया तो
वक्त इब्दाल ही, वो भी इब्दाल होगा। वो भी इब्दाल होगा, ठीक है, दो जगह पे होता है वक्फ इब्दाल। इसी तरह के देखें, दरजतन कौन सा वक्फ हो जाएगा? रजतन, वक्त इब्दाल होगा। बिल इब्दाल दरजा। आइंदा पे वक्फ करेंगे तो बिस्म, इसकान, इसकान। अल्लाह पे वक्फ करेंगे तो बिलिस्कान, इसकान। उलाइका पे बिस्तान, करेंगे तो इसकान, बिलिस्तान, इसकान। हम पे करेंगे तो बिलिस्तान, से बिलिस्कान, इसी तरह अल्फाइजून पे भी बिलिस्तान। बिलिस्कान, बिलिस्कान। अबदन पे वक्फ करेंगे तो बता, ये ये अब्दाल। ताल, इबदाल, ठीक है। दो जबर है तो किससे बदल देंगे? अलिफ से, अलिफ। अलिफ से। अबदा, ठीक है। फिर लास्ट रह गया रोम और इशमाम। रोम होता है जेर, दो जेर, पेश और दो पेश पे। तो पेज कहाँ जाता है? चला जाता है पिछला वाला, ये रहा। ठीक है, रोम होगा जेर यानी कसरा, दो जेर कसरतईन, पेश यानी दम्मा और दो पेश दम्मतईन। तो कसरा कसरतईन दम्मा दम्मतईन। वक्फ रोम कहाँ कहाँ होता है? कसरा कसरतैन, दम्मा दम्मतैन। हाँ जी। ये अमूमन हम अमल नहीं करते होते लेकिन जायज है। क्या होता है वक्फ रोम? रोम होता है कलमा के आखिरी हर्फ की हरकत को वन थर्ड पर पढ़ के सांस और आवाज को तोड़ देना। कलमा के आखिरी हर्फ की हरकत को वन थर्ड पढ़ के, एक तिहाई पढ़ के सांस और आवाज को रोक देना। ठीक है। और इसमें आवाज पस्त भी होती है। कलमा के आखिरी हर्फ की हरकत को वन थर्ड पढ़ना है और साथ में आवाज को पस्त भी करना है, आहिस्ता भी कर लेना है। तोड़ना कलमा नहीं के, है, हाँ हाँ, पस्त करके तोड़ने में। हाँ पस्त करके तोड़ना, जैसे हम बोलते हैं नस्तईनु, नस्तईनु। बिल्कुल नू, बिल्कुल इतना आहिस्ता आवाज में बोलना है मैंने नू कि बस बहुत गौर से सुनने वाले ही सुन सके। अर्रहीमी, अर्रहीमी। बहुत आहिस्ता करके आवाज को तोड़ना होता है। अच्छा अच्छा, उस सजा की एक तो वन थर्ड है उसका, आवाज हमने उसकी निकालनी है और फिर आवाज आहिस्ता भी रखनी है। आवाज आहिस्ता भी रखनी है बिल्कुल, ठीक है। बाकी पूरे कलमा में नहीं रखनी। जैसे मैं बोलूँ नस्ताई, यहां तक मेरी आवाज बुलंद है, लेकिन जैसे मैं बोलूंगी नू तो आवाज मेरी थोड़ी पस्त हो जाएगी। नस्ताईनु, नस्ताईनु, अर्रहीमी, ठीक है। जी। रहीम। जैसा कि मैं पढ़ना शुरू करूं, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैंने अल आलमीन पे क्यों नहीं किया वक्फ रोम? उस पे जबर जबर है ना वो, उस पे जबर जबर है, जबर पे रोम नहीं होता। अलालमीन ना है, तो जबर पे वक्फ रोम नहीं नहीं होगा। होगा। अच्छा, नहीं होता। सूरत में ठीक। ठीक है, ना जबर पे होता है ना दो जबर पे होता है। फिर अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम। फिर मैंने नहीं किया वक्फ रोम, क्यों? नहीं, जबर आ गया। जबर आ गया। मुस्तकीम। उस्तादा जी, जैसे हम एक ये इस सूरत को हम पूरा वो रोम के साथ जैसे अगर आ रहे हैं तो पूरी सूरत कर सकते हैं हम? हाँ ये पूरा हाँ मर्जी पूरा है वक्फ हमारी। रोम के साथ ले जाते रहे, ले जाते रहे। बस जहां पे रोम जायज नहीं होगा वहां पे आप इसकान कर देंगे, ठीक है। जहां रोम जायज नहीं होगा वहां पे आप जी, मुस्कान कर देंगे। उस्तादा जी, अभी आपने इसको लंबा किया है मुस्तकीम को,
تو یہ تو پھر یہ مقدار کا فرق نہیں پڑتا، جیسے کہ یہ تو بالکل ہم نے ون تھرڈ پڑھی ہے اور اگلی آپ نے تقریباً طول کر دیا، ہاں، تو جب اسے ہم وقف فرق نہیں پڑے گا؟ الاسکان کرتے ہیں نا تو مد عارض بھی بنتی ہوتی ہے. جب وقف الاسکان کرتے ہیں تو مد عارض بھی بنتی ہوتی ہے، لیکن جب ہم وقف روم جی کرتے ہیں تو استاذہ جی، مد یہ تو عارض نہیں ٹھیک بنتی ہے، ہوتی. ہوں. یعنی کہ ہم ایک ہی صورت میں اس میں ہم وہ وقف بھی روم کر رہے ہیں، تو ساتھ اگلی جو آیت ختم ہو رہی ہے اس پہ ہم اسکان کر سکتے ہیں، یہ صحیح ہے یہ ان کے وہ کیونکہ جو جائز ہی نہیں ہے نا وہاں پہ. مقداریں ہیں؟ وہاں پہ جائز ہی نہیں ہے. جیسے میں دیکھیں آپ کو کے سامنے قرآن اوپن کرتی ہوں، سورہ فاتحہ میم کو. یہ آج اس ویک ختم ہو جائے گا کورس؟ جی جی انشاءاللہ. اس کے ہاں، بعد کیا سٹارٹ ہوگا؟ اس کے بعد ہم کوشش کریں گے کہ ہم پریکٹس کریں، تطبیق کریں، عملی تطبیق انہی قواعد کی. یہ جو آپ کہہ رہی ہیں او تو جو ہے ہم کیا کہتے ہیں روایت دوسری روایت اس پہ اشرکرات یا ان پہ کر سکتے ہیں نا، رانگ. یہ ہم حفص عاصم پہ اپلائی کر سکتے ہیں، یہ جو ون بالکل تھرڈ والا ہے. بالکل بالکل. جیسے اب دیکھیں، ذرا اسی دیکھیں. کی تو بات ہو رہی ہے. ہاں سنیں، الرحمن الرحیمی پہ ہم نے وقف الروم کیا. جب وقف الروم کریں گے تو مد عارض نہیں بنے گی، اس لیے میں نے 2 حرکات پڑھا. الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اچھا، مد اللہ عارض ڈراپ. الرحمن الرحیم. جب وقف روم کیا تو مد عارض نہیں بنی. کیوں مد عارض نہیں بنی؟ کیونکہ مد عارض کس پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے؟ ہاں، مد مدی پہ. آ رہی آگے سبب پہ. ہاں، کون سا سبب ہوتا ہے؟ کس سبب پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے؟ سکون پہ. سکون عارض پہ. سکون پہ، سوری. سکون عارض پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. مد عارض کس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے؟ سکون عارض پہ، سکون عارضی عارض سکون پہ. پہ، جب میں ٹھیک ہے. الرحیمی حرکت کو 1/3 پڑھ رہی ہوں، حرکت کو میں نے ساکن نہیں کیا، تو مد عارض بنے گی؟ نہیں، نہیں نہیں، بنے خود گی پھر. سے کر دی. مد عارض ہی نہیں نہیں بنی. بنی، ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پھر استاذہ جی الحمد. وہ اس کورس میں وہ ابو اون میں یہ پکا ہو گیا ہے کہ ہم نہیں ہوگی. نہیں ہوگی. اسی طرح الحمد للہ رب العالمین، نون پہ زبر ہے. اب یہاں پہ وقف روم جائز ہی نہیں ہے. اب جب وقف روم جائز نہیں ہوگا تو ہمارے پاس کیا ہی آپشن ہے؟ کون سا وقف کر سکتے ہیں؟ مد عارض والا ہی. ہاں، مد عارض والا آپشن، یعنی وقف سکون کر دیں گے. بالسکون کر لیں گے. وقف سکون کریں گے. جب وقف سکون کریں گے تو مد عارض آٹومیٹیکلی بنے گی. اب اس میں چاہے قصر کر لیں، چاہے توسط، چاہے طول. الحمد للہ رب استاذہ جی وقف کریں العالمین. گے ہاں تو ہاں، وقف بالاسکان ہوگا، وقف بالاسکان نہیں ہوگا، یہ سکون نہیں ہوگا. میں نے سکون اسکان. بولا؟ وقف الاسکان، ہاں جی. ٹھیک ہے، ہاں ذہن میں وقف آپ نے الاسکان نہیں تھا. سکون بولا ہے. وہ بس سکون غلطی سے بول دیا، لیکن obvious ہے کہ حرکت جب جی آلریڈی وہ متحرک ہے تو ہم اس کو ساکن کریں تو وقف الاسکان بن گیا. اب جب وقف الاسکان بنا تو مد عارض آٹومیٹیکلی بنے گی یا نہیں بنے گی؟ بالکل. جی ٹھیک ہے. ہاں جی، میں منا آپ کہہ رہی تھی الرحیمی کو لمبا نہیں کیا. کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ مد عارض ہی نہیں بن رہی تھی. کس چیز کو لمبا کرتے ہیں؟ جی جی استاذہ جی، اب مجھے سمجھ آ گئی. اب ہم اپنی مثال بھی ہے جو وہ قصر توسط اور طول، اس میں سے کچھ بھی کر سکتے ہیں کہ کچھ پیچھے بھی کر روم کیا. سکتے ہیں. وقف روم میں فقط قصر ہوگا. کیوں؟ کیونکہ مد عارض ہی نہیں بن رہی. لیکن جب ہم روم یا اشمام کریں گے تو پھر ہم وہ سوری جب اسکان یا اشمام کریں گے تو پھر جو ہمیں مد عارض بنے گی. جب مد عارض بنے گی تو ہم اس میں قصر بھی کر سکتے ہیں، توسط بھی اور طول بھی. جیسے الرحمن الرحیم، بس وقف روم کیا تو مد عارض ہی نہیں بنی. مالک یوم الدین، وقف روم کر دیا، مد عارض ہی نہیں بنی. ایاک نعبد و ایاک نستعین، وقف روم کر دیا، مد عارض نہیں بنی. لیکن اہدنا الصراط المستقیم، چونکہ یہاں پہ روم جائز ہی نہیں تھا تو وقف الاسکان کر دیا. جب وقف الاسکان کیا تو کون سی مد بن گئی؟ مد عارض میں مد سکون. عارض بن گئی. ڈائجسٹ ہوئی یہ بات کہ جب روم کریں گے تب مد عارض بنے گی ہی نہیں. ہاں، جب ہم کریں گے اپنا وقف الاسکان تب مد عارض بنے گی، تب ہم مد عارض کریں گے. سمجھ آئیے؟ بالکل. اچھا، یہ جو ون تھرڈ، ایک تہائی ورڈ جو ہے، یہ آپ نے جو لاسٹ والا ورڈ ہے جس کے اوپر ہم نے وہ کرنا ہے، وقف کرنا ہے، اس کا کہا ہے کہ ون صرف تھرڈ اس کی حرکت ہوگا. کو 1/3 کرنا ہے. جس حرف پہ ہم وقف کر رہے ہیں اس کی حرکت کو 1/3 پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اشمام میں کیا کرتے ہیں؟ وقف الاشمام میں صرف یہ جائز ہوتا ہے ضمہ اور ضمتین پہ. وقف الاشمام کہاں کہاں جائز ہوتا ہے؟
दम्मतैन और दम्मा पे। दम्मा और तेन पे। हाँ, पेश और दो पेश पे। वक्फिल इशमाम कहाँ जायज होता है? दम्मा और दम्मतैन पे। पेश और दो पेश पे। करते क्या है, आपने अच्छा। आखिरी हर्फ को साकिन करना है, जैसे आप वक्फिल इस्कान में करते हैं। जैसे नस्तईन, प्रॉपर वक्फिल इस्कान की जैसी प्रोनाउंसिएशन होगी, लेकिन आखिर में सिर्फ होंठों को दम्मा की तरफ इशारा दे देना है, यानी आखिर में सिर्फ होंठ गोल कर देने हैं। सुनने वाले को नहीं पता लगेगा आपने वक्फिल इस्माम किया है, सुनने वाले को मालूम नहीं पड़ेगा आपने। वक्त इश्माम किया। हाँ, आवाज सुनने नहीं, वा... मतलब आवाज नहीं। आवाज पे गया है, आवाज पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। सुनने वाले को लगेगा आपने वक्फिल इस्कान ही किया है। देखने वाला आपका होंठ देख रहा होगा, वो देखेगा आपने होंठों से दम्मा की तरफ इशारा किया, यानी आखिर में होंठ गोल कर दिए हैं, तो उसे मालूम पड़ जाएगा कि वक्फिल इश्माम हुआ है। लेकिन सुनने वाले को क्या लगेगा आपने कौन सा वक्फ किया है? इसकान। इसकान। और हाँ। ठीक है, इसकान और इशमाम की नोट लिखे अपने पास, इसकान और इशमाम की प्रोनाउंसिएशन में कोई फर्क नहीं है। इसकान और इशमाम की प्रोनाउंसिएशन में कोई फर्क नहीं है। कोई फर्क नहीं है। सिर्फ देखने वाला बता सकता है कि होंठों से दम्मा की तरफ इशारा हुआ है तो वक्फिल इशमाम होगा। नस्तईन, वक्फ करने के फौरन बाद होंठ गोल करने, वक्फ करने के हाथ होंठ को गोल करना है। फौरन बाद होंठों को गोल करना है। ठीक है, तो इसे प्रैक्टिस कर लेते हैं इसकी, फिर नेक्स्ट करते हैं कारी के एतबार से वक्फ। हम्म। अच्छा निशाजा, जी भाई। जैसे दालिका, अब बताएं, दालिका काफ पे जबर है, तो जबर पे कौन कौन से वकूफ जायज होते हैं? सालिका, अगर हम सुकून करेंगे और सुकून करेंगे तो सांस से। हाँ, जब ये भी जरा मेरे सुकून साथ यहाँ पे करेंगे। पहले साइड पे कंप्लीट करवाएं। कोई साकिन हर्फ है उस पे जब हम वक्फ करते हैं तो कौन सा वक्फ होता है? वक्फिल अ, अ, सुकून। नहीं, सुकून। ठीक ठीक है। है, साकिन हर्फ पे कौन सा वक्फ होता है? सुकून। वक्फ सुकून। फिर जबर, जबर पे सिर्फ जौन सा वक्फ जायज होता है वह है वक्फिल इस्कान। जबर पे कौन सा वक्फ बिलिस्कान जायज होता है? जबर। जबर पे वक्त बिलिस्कान। वक्फिल इस्कान। फिर है जेर और दो जेर, इस पे एक तो जेर और वक्फिल इस्कान जायज हो जाएगा, और दूसरा दूसरा जायज हो जाएगा। हाँ, अभी जो पढ़ा था। रोम। कौन सा? रोम। ठीक है। रोम। फिर है पेश। बिल रोम। ठीक है। ठीक है, पेश और दो पेश। अब इधर कौन कौन से वकूफ जायज हो जाएंगे? तो बिलिस्कान और बिलिश्माम। यस, बिलिस्कान, बिलिशमाम। ओ, गड़बड़ कर दी लिखने में, चले देख लीजिएगा। फिर है बिल इशमाम और बिल हम्म, बिल रोम और बिल रोम भी होगा। नहीं, हाँ, अब बिलिस्कान और बिल रोम। ठीक है। ठीक है, गम्मा चलो पे जी, बिल ये भी इसका। इसी में आ रहा है। ये जैसे हम पढ़े हैं इल्म इल्म रस्म है, ये इस लाम को कैसे पढ़ना है? इसको मिला के अगर पढ़ेंगे, इल्म को और रस्म को मिला के पढ़ेंगे। ये इल्मुर मुझे नहीं रस्म। करना आ रहा। इल्म मीम को रा से मिलाएंगे ना? जी जी, इल्मुर रस्म। जी। हम्म। वो मैं थोड़ा कंफ्यूज हो रही थी कि ये इसमें अलिफ भी कटेगा, लाम भी कटेगा, फिर रा भी चलेगा मीम। जी हाँ, ठीक वो है। इदगाम शमसी हो रहा है ना। अच्छा जी, सो सुकून पे जी। होता है वक्फ सुकून, जबर पर होता है सिर्फ वक्फ इस्कान, जेर और दो जेर पर इस्कान भी होता है, रोम भी होता है। और रोम भी होता है, और पेश और दो पेश पे इस्कान भी जायज है, इशमाम भी जायज है, रोम भी जायज है। और रोम भी जायज है। इसी तरह दो जबर पे ये- और गोल ताबे कौन कौन से वकूफ जायज होते हैं? इस पे होता है इब्दाल होता है। और बस, बस जहाँ पे इब्दाल है वहां पे सिर्फ इब्दाल है, और कुछ कहानी नहीं है। ठीक है।
چلے बिल्कुल اب یہ سائڈ इंशाल्लाह। سائڈ پہ آپ نے کی ہے، آپ نے یہاں سے چیٹنگ کر کے مجھے بتاتے جا رہے ہیں. اب ذالکا. جی استاذہ جی جہاں پہ ابدال ہوگا تو وہاں پہ مقدار دو حرکت ہے نا؟ جی دو زبر ہے تو الف کی مقدار، اور پھر گولتا پہ تو کوئی مقدار نہیں ہے، ڈپینڈ کرتا ہے اس سے پہلے کیا آ رہا ہے. جی اس پہ دو دو حرکت ہوگی مقدار. ہاں جی، دو زبر کو جب الف سے بدلیں گے تو دو حرکات لمبا کریں گے. جی چلے ذالکا زبر ہے، کون سا وقت چائز ہوگا؟ ज़बर है बिस्सुकून और बिल ہم، इस्कान। سکون صرف ساکن پر ذال- ہوتا ठीक है सुकून सुकून। ہے. تو کون سا وقت ہو جائے گا ذالکا میں؟ ज़ालिका में सुकून نہ سکون ہے ساکن پہ، سکون ہے ساکن है پہ، جو साकिन। جو ठीक है حرف ठीक है آلریڈی ساکن ہے اس پہ وقف سکون ہوگا بس. ठीक है ठीक है जो یہ ऑलरेडी سائڈ پہ دیکھیں نا، साकिन है उस पे یہ دیکھیں یہ میں نے آپ کے لیے वहाँ سائڈ पे پہ جو जबर। لکھی ہے یہ کہانی دیکھیں. ठीक है वही मिल। ठीक है ہاں ठीक ٹھیک है ہے. यहाँ पे बिल सुकून आ बिल یا इस्कान आएगा। اس ठीक کا है آنا मुझे ہے گا नाम पे नहीं आ रहा। बिल इस्कान ठीक है। للاسکان इसको मैं الکتاب. सुकून چلے پیش اور अल دو پیش، किताब کون کون سے وقوف جائز ہے؟ पेश पेश और दो पेश पे बिल इस्कान इशमाम और बिल रूम। ہاں جی تینوں طرح سے. اسکان کیسا ہو جائے گا؟ الکتاب. اشمام بھی کیسا ہو جائے گا؟ الکتاب. بس لاسٹ پہ صرف فونٹ گول کرنے. ठीक है اور روم کیسا ہوگا؟ الکتاب. الکتاب کیسا؟ अल किताब। ہاں جی. پھر لا، لا پہ کون سا وقف جائز ہوگا؟ ये तो استاذہ جی جب بھی رونگ अच्छा ہوگا تو یہ وہ مقدار اس کی پھر وہی رہے گی مد اصلی کی مد اصلی جب والی. رونگ کریں گے. جی جی. جی ہوں ये अलिफ मदार है ना यहाँ पे तो ہاں सुकून होगा। شاباش، چونکہ الف آلریڈی ساکن ہوتا ہے تو وقف سکون. ریبہ کون سا وقف جائز ہے؟ रईबा ये है बिल इस्कान। بالاسکان. فی ہی پہ फी ही ये ज़ेर के साथ है तो बिल इस्कान और रोम। بالاسکان اور روم. یہ انشاءاللہ آپ لوگ مزید بھی سیکھیں گے. جو آتا ہے نا ہائے ضمیر، اس میں مذاہب بھی ہوتے ہیں ڈفرینٹ طرح کے اپلائی، تو وہ انشاءاللہ پھر کبھی سیکھیں گے. ابھی فی الحال ہم سیدھا سیدھا رہنے دیتے ہیں. ہاں کی زیر ہے تو بالاسکان اور بالروم. ہدن کون سا وقف جائز ہوگا؟ हुदन ये इब्दाल ہاں ابدال. ہدا للمتقین پہ बिल मतलब बिल इस्कान بالاسکان. اگر الذین پہ وقف کر دیا تو؟ बिल इस्कान یؤمنون پہ وقف کر دیا تو؟ बिल इस्कान بالغیب پہ وقف کر دیا تو؟ बिल गईबी ज़ेर बिल इस्कान और रोम الصلاة پہ وقف کر دیا تو؟ बिल इस्कान صلاة گولتا ہے. गोलता में वो हो जाएगा इब्दाल हो जाएगा। بالابدال ہو جائے گا. شاباش. پھر بیما پہ اگر وقف کر دیا تو؟ बीमा ठीक है बीमा पे ये सुकून وقف سکون. شاباش. ٹھیک ہے. ठीक من پہ اگر وقف کر دیا تو؟ मिन पे भी बिस्सुकून بسکون. بالآخرت پہ وقف کر دیا تو؟ बिल आखिरत ये तो वो टाइमर तो ना हुई ना ये ताज़ियती पे आ गया ये बिल इस्कान और रोम। جہاں پہ گولدا آ جائے وہاں پہ اسکان روم والی بات نہیں آئے گی، بس ڈائریکٹ ابدال والی بات آ جائے گی. अच्छा ये डबल मतलब दो जबर की नहीं होगी जैसे हम वो पढ़ते थे نہ कि نہ दो जबर اچھا अलिफ। نہیں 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 نہیں. گولتا پہ کوئی بھی حرکت آ سکتی ہے، زبر بھی، زیر بھی، پیش بھی، ایکس وائی زی کچھ بھی. بس جب بھی گولتا آئی آپ نے اس کو ہاتھ سے بدلنا ہے، چاہے اس پہ زبر ہو، چاہے زیر ہو، چاہے پیش ہو، چاہے دو زبر، چاہے دو زیر، چاہے دو پیش. آپ نے گولتا کو کس سے بدل دینا ہے ہمیشہ؟ हाँ से ہاں سے. تو بالآخرہ پہ کون سا وقف ہو جائے گا؟ इब्दाल हो जाएगा بس बिल ابدال इब्दाल ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور جہاں پہ وقف الابدال آ گیا وہاں پہ روم اور اشمام नहीं होगा। نہیں ہوگا. اولئک علی ہدن، ہدن پہ کون سا وقف ہوگا؟
हुदन पे भी यही होगा, बिल इब्दाल। बिलब्दाल होगा। हुमुल मुफलिहून, हम पे कौन कौन से वकूफ होंगे? हम, ये मतलब हाँ मीम पेश वाला है ना ये। जी जी। हूँ, हम्म। ये बिल कान, बिल इशमाम और बिल बिल रऊम। चले, अब एक बात सिखाती हूँ, समझ आ गई तो एक्सेलेंट है, ना आई तो कोई बात नहीं। जो हुमू की पेश है ना, ये पेश असली नहीं है, ये आर्जी हरकत है। हम्म। हुमू अच्छा। की जो पेश है, ये असली पेश नहीं है, ये आर्जी पेश है। ये कैसी पेश है? अर्जी पेश है। आर्जी पेश है। ये इल्तिकाउ साकिनैन के रूल्स में आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो ठीक है। असल में क्या होता है, हम, ये मीम साकिन ही होता है। मीम साकिन था, और आगे लाम भी साकिन था। जब मीम भी साकिन था, लाम भी साकिन था, तो दो साकिन हर्फ एक साथ प्रोनाउंस करना पॉसिबल नहीं होता। पॉसिबल हो भी जाए तो बहुत ठीक, मुश्किल होता है। बिल्कुल। फिर क्या करते हैं, पहले साकिन को कुछ न कुछ हरकत दे देते हैं या हजफ कर देते हैं आसानी की गर्ज से। ठीक यहाँ पे है। हमने इस मीम को पेश दे दिया आसानी की गर्ज से, हुमुल, हुमुल। तो चूंकि ये पेश हमने दी इल्तिकाउ साकिनैन की वजह से, तो ये कैसी पेश थी? अर्जी, आरजी अर्जी पेश पेश। थी। तो आरजी हरकत पर रोम और इशमाम नाजायज होता है। ठीक है। आरजी हरकत अब पे रोम और इशमाम नाजायज होता है। नाजायज नाजायज होता है उस्ताद जी, और ये हम पे ही होगा, ये आर्जी हरकत तो हम कुम ये या तुम ये तीनों आएंगे। हाँ, ये ना जो हम पेश वाली हरकत देते हैं ना, ये आप इल्तिकाउ साकिरीन के रूल्स में देखेंगे कि हम एक तो मीम जमा को देते हैं पेश, हम्म। और जी। दूसरा हम वाउलीन जमा के को जो आता है ना, जैसे दावुल्लाह व आतावुज ज़काता, तो वाउलीन जमा को हम देते होते हैं पेश। जी, ठीक है। तो अच्छा। ये दोनों नाजायज होंगे। हाँ ये जी, फिर वो यहाँ पे वाउलिन रोम जो और हमने इशमाम निकाले नाजायज होता है। आरजी हरकत पे रोम और इशमाम नाजायज है। उस्ताद जी नाजायज। एक और पूछना था, ये हुदान पे बिदाल है, तो ये थोड़ा सा ये समझा दें। कहाँ पे? हुदन, हुदन, दो जबर है ना, तो दो जबर को हम अलिफ से बदल देते हैं, हुदा। तो आगे जो या लिखा हुआ है। ये अलिफ मकसूरा का या है, यानी ये रूट लेटर की या है जो लिखी हुई है, हादा या है ना रूट लेटर। ये जी अभी जो जी। आपने बाउन के रूल्स में पढ़ा है ना, अलिफ मकसूरा, ये वो वाली अलिफ मकसूरा है। जी। अच्छा। अच्छा, हम बिल इशमाम और बिल रोम में हम ये लिख सकते हैं, या अपनी अपनी उसके लिए कि हुम कुम तुम, इसमें हम इशमाम नहीं कर सकते अपनी उसके लिए? जी जी, लिख लें। मीम में जमा पे चूंकि आरजी हरकत होती है, तो फिर रोम और इशमाम नहीं होता होता। और दूसरा आपने क्या बताया था, मीमुल जमा और उसके अलावा? आरजी हरकत पे रोम और इशमाम नहीं होता होता। वाउलिन जमा। वाउलीन जमा। वाउलीन जमा। ठीक है। या खुदा, क्यों नहीं बड़ा हो रहा? हम इश्तराऊ, इस तरह आगे अगर उसके साथ कुछ वर्ड आता है तो हाँ, इश्तरावु उसमें भी हम। ضلالة, ये रसा था ना, इश्तरावु ضلالة। तो उसमें नहीं होगा। ठीक नहीं है। होगा उसमें। चलिए लास्ट में सिर्फ एक रीड मार लें कि कारी के एतबार से वक्फ चार तरह का होता है। कारी के एतबार से वक्फ कितनी तरह का होता है? चार तरह होता है। चार तरह का। एक है इख्तियारी। इख्तियारी का मतलब होता है अपनी अपने इख्तियार से, अपनी चॉइस से हमने कहीं पे वक्फ किया है। ठीक है, अपनी चॉइस से जहां पे हम वक्फ करें, वो कौन सा वक्फ है? इख्तियारी। इख्तियारी। तो कहते हैं इख्तियारी तौर पर इस्तराहत की गर्ज से अलामात वक्फ पर ठहरना। ठीक है, अलामात वक्फ पर जब हम अपनी मर्जी से ठहर रहे हैं, इख्तियार से ठहर रहे हैं, इस्तराहत की गर्ज से ठहर रहे हैं, वो कौन सा वक्फ है? इख्तियारी। वक्फ अलामात इख्तियारी। वक्त मतलब? ये जैसे वक्फ की अलामतें, निशानियां लगी हुई होती है ना, कि कहीं पे तौ लगी हुई है, कहीं पे कले लगा हुआ है, कहीं पे सले लगा हुआ है, कहीं पे ये पूरी आयत का निशान लगा हुआ है ना, कहीं पे जा लगी हुई है। ठीक। ये अलामत से वक्फ। अच्छा, फिर ठीक दूसरा है। है वक्फ इस्तरारी। इस्तरारी कैफियत में वक्फ करना है, जैसे मजबूरी के तहत हम वक्फ कर लेते हैं, हमारा सांस टूट रहा होता है, हम वक्फ कर लेते हैं, कभी खांसी आ जाती है, कभी छींक आ जाती है ना। इस्तराहत का क्या मतलब होता है? इस्तराहत। इस्तराहत यानी आराम करना। आराम।
ٹھیک ہے، جیسے اب ایک آیت پڑھی پھر آپ کیا کرتے ہیں، رک جاتے ہیں، پھر دوسرا پورشن پڑھا پھر رک جاتے ہیں، پھر تیسرا پورشن پڑھا پھر رک جاتے ہیں، ہاں۔ جی میم۔ ہاں۔ تو جب کہیں پہ اسٹاپ کر رہے ہو وہاں پہ آلریڈی وقف کا نشان لگا ہوا ہے، کوئی نہ کوئی علامت لگی ہوئی ہے وقف کی، وہ کون سا وقف ہے؟ اختیاری۔ اختیاری۔ لیکن ایسی جگہ پہ وقف کر دیا کہ آپ کا بیچ میں سانس ٹوٹ رہا ہے، پڑھتے پڑھتے جیسے آپ نے پڑھنا شروع کیا، یا ایہا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل، اب میرا سانس ٹوٹ رہا تھا، میں الی اجل پہ لیٹ سپوز وقف کر دیا، اب یہ کون سا وقف ہوگا؟ وقف اضطراری۔ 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 یہ پڑھتے پڑھتے اچانک سے مجھے کھانسی آ گئی، کون سا وقف ہو جائے گا وہ؟ اضطراری۔ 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 ٹھیک ہے، تو کوئی بھی ریزن ہو سکتا ہے، اچانک سے لیٹ سپوز پڑھتے پڑھتے میں ایک دم سے کوئی مجھے پیچھے سے نہ آ کے ڈرا دیا، میں ایک دم سے تلاوت پہ رک گئی، یعنی کوئی بھی ریزن ہو سکتا ہے تلاوت کو روکنے کا، تو وہ جو اضطرار کی وجہ سے، کوئی نہ کوئی اضطراری کیفیت کی وجہ سے ہم کرتے ہیں، مجبوری کی حالت میں کرتے ہیں، وہ کون سا وقف ہوتا ہے؟ وقف اضطراری۔ اضطراری۔ پھر نیکسٹ ہے اختباری۔ اختبار کہتے ہیں ایگزام کو، اختبار کسے کہتے ہیں؟ ایگزام کو۔ ایگزام کو۔ ٹیچر آپ کے سامنے قرآن کھولے اور کہے یہاں پہ مجھے وقف کر کے دکھائیں، یہاں پہ مجھے وقف کر کے دکھائیں، اچھا یہاں سے پڑھنا شروع کریں اور فلاں کلمہ پہ جا کے وقف کریں۔ اب ایگزامنر آپ کو بول رہا ہے اس طرح سے کرنے کو، آپ کے ایگزام لینے کی غرض سے، تو وہ کون سا وقف ہوگا؟ اختباری۔ اختباری۔ ٹھیک، اور یہ یعنی پیپر کے لاسٹ، دوران جو ٹیچر اس کو ہم گائیڈ کرنا۔ بالکل۔ پھر وقف انتظاری، یہ قرات میں یوز ہوتا ہے۔ اختبار کا ایگزیکٹ میننگ کیا ہے؟ ہاں ایگزیکٹ ہاں، میننگ کین یو اختبار، اوپن دیٹ ورڈ؟ ہاں اختبار یعنی کہ ایگزام، تو وہ وقف جو ایگزامنر ایگزام لینے کی غرض سے کرواتا ہے نا وقف، وہ ہے نو، اختباری۔ اختبار کا روٹ ورڈ کین یو اوپن دیٹ ورڈ روٹ ورڈ تو دیٹ از خبر سے ہی ہوگا نا، خبر سے ہی نکلا ہوا او ہوگا، اوکے۔ ٹھیک ہے، سو خبر سے اختبار بنا، اور اختبار کہتے ہیں ایگزام کو، ٹیسٹ۔ سو وین ایگزامنر آپ کو بول رہا ہے کہ فلانی جگہ پہ آپ وقف کر کے مجھے دکھائیں، ٹیسٹ ریزنز کی وجہ سے، کہ ٹیسٹ کے لیے معلوم پڑے کہ اچھا اسٹوڈنٹ کو یہ وقف کرنا آ بھی رہا ہے یا نہیں آ رہا، تو وہ جو وقف ہے وہ کون سا وقف کہلائے گا؟ اختباری۔ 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 ہم پھر ہے لاسٹ وقف انتظاری، یہ آپ کا قرات میں یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وقف انتظاری آپ کا کس میں یوز ہوتا ہے؟ قرات میں۔ قراءات میں۔ کیوں عموماً نا ہم دو تین قراءات کو جمع کرنے کے لیے جو ہم وقف کرتے ہیں نا، یہ ہوتا ہے وقف انتظاری، یہ آپ کا قراءت میں بہت استاذہ کام جی آتا یہ کیا، استاذہ جی یہ کیا دو تین قرات میں، ہے۔ ہاں یہ بھی ایک میں آپ کو تھوڑی سی اگزامپل، مثال۔ ہاں اگزامپل سے تھوڑا سا سمجھاتی ہوں، تھوڑا بہت میں بھی آپ کو سمجھ میں آ جائے گا انشاءاللہ۔ جیسے ہمارے پاس نا ہمارے 10 قرآن ہیں، ٹھیک ہے، 10 قرآن ہیں ہمارے، یہ دیکھیں، اب ہمارے پاس پورشن ہے الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، لیٹ سپوز ہم نے اتنا ملا کے پڑھنا قراءات میں، ٹھیک ہے، قراءات میں نے آپ کو کہا کہ یہ 2 آیتوں کو آپ ملا کے پڑھیں، اور اس میں سب سے پہلے ہم پڑھتے ہیں الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، پھر ہم عاصم کے لیے اگر پڑھ دیں نا الرحمن الرحیم مالک، اب یہاں پہ میں نے قراءت کو جمع کرنے کے لیے پڑھا مالک، پھر ہم نے سوسی کے لیے پڑھا الرحیم مالک یوم الدین، اب یہ جو میں نے عاصم کے لیے مالک پہ وقف کیا قراءات کو جمع کرنے کے لیے، یہ ہوتا ہے وقف انتظاری۔ اب اس کے لیے نا تھوڑا سا قراءت کا بیک گراؤنڈ ہونا ضروری ہے، یا پھر جیسے میں آپ کو تھوڑا سا پڑھ کے بتاتی ہوں، مے بی سمجھ آ جائے، اوکے میں آپ لوگوں کے لیے نیٹ کرتی ہوں پیج کو، جیسے پہلے میں پڑھتے ہیں ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ، ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى،
اب یہاں پہ کیا وقف کا نشان تھا ہدا پہ؟ نہیں. نہیں تھا. یہاں پہ میں نے قراءات کو جمع کیا، یہاں پہ میں نے مکی کی قراءات کو جمع کیا. میں نے مکی سے کہا آپ ذرا ویٹ کریں. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدا، مکی سے میں نے کہا آپ یہاں پہ انتظار کریں، میں ذرا یہاں سے سوسی کا ادغام بھی اٹھا لوں، پھر آپ دونوں کو ایک ساتھ آخر تک پڑھ دوں گی. فی ہدی للمتقین. تو یہ جو میں نے انتظار کروایا امام مکی کو کہ امام مکی آپ یہاں پہ رکے، میں پیچھے سے امام سوسی کو لے کر آتی ہوں، پھر میں آپ دونوں کو اینڈ تک پڑھ دوں گی. یہ کون سا وقف ہوتا ہے؟ وقف انتظاری. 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 اور یہ قرآت کی دنیا میں یوز ہوتا ہے. یا پھر جیسے میں آپ کو بتاؤں ہم نے پڑھا الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. یہاں پہ ہم نے وقف کرنا ہے. ٹھیک ہے. پھر ہم نے پڑھا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. آگے میں نے پڑھنا ورش کو. ورش سے پڑھا الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. اب میں نے ورش کو یہاں پہ الصلاح پہ ٹھہرایا اور کہا کہ ورش آپ یہاں پہ انتظار کریں، میں ذرا سوسی اور ان کو بھی اٹھا لیتی ہوں، ابو جعفر کو. ٹھیک ہے. انہوں نے لام کو ہیوی کر کے پڑھنا تھا ایسے الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. ایسے کر کے ورش کو میں نے کیا کہا کہ ورش آپ یہاں پہ انتظار کریں، میں پیچھے سے سوسی کو بھی اٹھا لیتی ہوں، آپ دونوں نے آگے کا ایک ہی جیسا تو پڑھنا ہے، آپ دونوں ساتھ گزر جائیے گا. تو یہ جو میں نے ورش کو یہاں پہ ٹھہرا کے انتظار کرنے کو کہا، یہ کون سا وقف تھا؟ وقت انتظاری. وقف انتظاری. ٹھیک ہے. جنہوں نے تھوڑی تھوڑی قرات کی ہوئی ان کو تھوڑا تھوڑا سمجھ میں آ رہا ہوگا، جیسے ابین ہے، شازیہ ہیں. کچھ یاد ہے پچھلی بیک گراؤنڈس؟ الحمدللہ اب یاد آ رہا ہے یاد آ ہمیں رہا جب. ہے. الحمد للہ. الحمدللہ. ٹھیک ہے. سو یہ وقف انتظاری آپ کا قرات میں بہت یوز ہوتا ہے.